قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. فرما دیجئے بے شک مجھے روکا گیا ہے اس سے کہ میں بندگی کروں ان کی جن کی تم پوجا کرتے ہو اللہ کے سوا. فرما دیجئے میں تمہاری خواہشات کی پیروی نہیں کرتا، اگر ایسا کروں تو اس وقت میں ضرور گمراہ ہو جاؤں گا اور میں ہدایت پانے والوں میں سے نہ ہوں گا. قل انی علی بینۃ من ربی وکذبتم بہ ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. فرما دیجئے بے شک میں اپنے رب کی طرف سے روشن دلیل پر ہوں اور تم نے اسے جھٹلایا، جس چیز کو تم جلدی طلب کرتے ہو وہ میرے پاس نہیں، اللہ ہی کا حکم ہے، وہ حق بیان فرماتا ہے اور وہ سب سے بہتر فیصلہ فرمانے والا ہے. قل لو ان عندي ما تستعجلون به لقضي الامر بيني وبينكم والله اعلم بالظالمين. فرما دیجئے اگر میرے پاس وہ چیز ہوتی جسے تم جلدی چاہتے ہو تو ضرور میرے اور تمہارے درمیان کبھی کا فیصلہ ہو چکا ہوتا، اور اللہ ظالموں کو خوب جانتا ہے. وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. اور اسی کے پاس ہیں غیب کی کنجیاں، اس کے سوا بذات خود انہیں کوئی نہیں جانتا، اور وہ جانتا ہے ہر اس چیز کو جو خشکی اور دریاؤں میں ہے، اور کوئی پتہ نہیں گرتا لیکن وہ اسے جانتا ہے، اور نہیں کوئی دانہ زمین کی تاریکیوں میں، اور نہ کوئی تر اور نہ کوئی خشک، لیکن لکھا ہوا ہے روشن کتاب میں. وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ لِيُقْضَى أَجَلٌ مُسَمَّى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. اور وہی ہے جو تمہاری روحیں قبض کر لیتا ہے رات میں اور جانتا ہے جو کچھ تم نے دن میں کیا، پھر تمہیں اٹھا دیتا ہے دن میں تاکہ مقررہ میعاد پوری ہو جائے، پھر تمہارا لوٹنا اسی کی طرف ہے، پھر تمہیں خبر دے گا اس چیز کی جو تم کرتے تھے.